ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان كالحجارة قسوة فإذا وعى القرآن حين وأكثرهم لا يعقلون उनमें से अक्सर लोग वो हैं जो अक्ल से बेबहरा हैं। वैदा कील लहुम तआलौ इला मा अंज़लल्लाहु व इला रसूल, और जब उनसे कहा जाता है आओ उस चीज की तरफ जो अल्लाह ने नाजिल फरमाई है, कुरान की तरफ आओ, उसने किस चीज को हराम करार दिया है, किसको नहीं करार दिया है, उसकी बिना पर फैसला करो। व इला रसूल, और आओ रसूल की तरफ, रसूल बताएंगे तुम्हें। कालू हसबुना मा वजदना अलैहि आबादा, तो वो कहते नहीं जी बस हमें तो वो काफी है जिस पर हमने अपने आबा व अजदाद को पाया। अब लव काना अबाहुम ला यालमून शैन वला यहतदून, तो क्या ये तर्ज अमल उनका दुरुस्त होगा, खा उनके आबा जो है न तो कोई इल्म रखते हो न उन्हें हिदायत मिली हो। क्या जमानत है कि आपके आबा जो है वो हिदायत पर थे, क्या जमानत है? जाहिर बात है जैसे तुम हो वैसे वो थे। या यो नास वबुदु रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ईमान वालों इबादत करो बंदगी करो अपने उस रब की जिसने तुम्हें भी पैदा किया तुमसे पहले वालों को भी पैदा किया। ये तुमसे पहले भी जो थे वो कोई आसमान से नहीं उतरे थे, अल्लाह के मखलूक थे। जैसे तुमसे खता हो सकती है उनसे भी हो सकती है, जैसे तुम गुमराह हो सकते हो वैसे वो भी हो सकते थे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फकत कालल्लाहु तबारक व तआला कमा वरद फी आखिर सूरतिल माईदा, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب إلى آخر السورة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। आज हम सूरह मायदा की इख्तितामी आयात का मुताला कर रहे हैं। ज़हन में चंद बुनियादी बातें ताज़ा कर लीजिए। कुरान हकीम में सूरह फातिहा के बाद जो चार तवील मदनी सूरतें आई हैं, सूरह बकरा जो तवील तरीन सूरत है कुरान मजीद की 286 आयात, फिर सूरह आले इमरान, फिर सूरह निसा, फिर सूरह मायदा, ये चारों तवील तरीन मदनी सूरतें जो है इनमें जो चीजें मुश्तरक हैं, इनमें दो मजामीन जो है मुश्तरक हैं। एक तो उम्मत मुस्लिमा से खिताब, उसके जिमन में जो अहकाम है शरीयत के वो भी आए हैं। अहकाम शरीयत का इब्तदाई ब्लूप्रिंट जो है सूरह बकरा में तैयार हुआ है और उसके तकमीली जो फिनिशिंग टचेस है वो सूरह मायदा में आए हैं। दरमियान में सूरह निसा में भी बहुत से अहकाम हैं। अलबत्ता ये कि सूरह आल इमरान में शरी अहकाम नहीं है, लेकिन उम्मत मुस्लिमा से खिताब में दूसरा पहलू है अल्लाह की राह में जिहाद, जद्दोजहद, मेहनत, इन्फाक, ये भी इन सूरतों के अंदर खुलकर बातें आती रही हैं। लेकिन यह कि दूसरा हिस्सा जो इन सूरतों का है वो है अहले किताब पर को दावत और उन पर इत्माम हुज्जत, यहूद और नसारा पर उनको दावत भी दी गई है, हर अंदाज में दी गई है, अपील के अंदाज में भी, दलील के अंदाज में भी, उनके गलत मजूमा ख्यालात की तरदीद की गई है, नफी की गई है, उन्हें समझाया गया है, मौइज़ा हसना को भी इस्तेमाल किया गया है और जादिल हम बिल्लती अहसन का अंदाज भी इख्तियार किया गया है, उनको तंबीह भी आई है और उनके लिए जो अल्लाह की तरफ से इंजार है वो भी हुआ है, और उसके साथ ये कि इत्माम हुज्जत हो गया है उनके ऊपर कि हुजूर की दावत और कुरान हकीम के पैगाम के ज़िमन में कोई इश्तबाह बाकी नहीं रहा। अगली जो दो सूरतें आ रही हैं कुरान मजीद में, सूरह अनआम और सूरह आराफ, उसमें असल खिताब है मुश्रिकीन मक्का से, मुश्रिकीन अरब से, और उन पर इत्माम हुज्जत,
تو اس پہلو سے ان صورتوں کے آپس کے مضامین کا جو ربط ہے اس کو سمجھ لینا چاہیے. اب یہاں جو ہے یہ جو آیات آج ہم پڑھ رہے ہیں یہ نصارہ پر گویا کہ اتمام حجت ہے اللہ کی طرف سے, اور بڑے ہی یوں سمجھئے کہ بلیغ انداز میں, دل میں اتر جانے والے انداز میں ان کی گمراہیوں پر متنبہ کیا گیا ہے. اور پھر یہ کہ قیامت میں جو ایک مکالمہ ہوگا اللہ کا مکالمہ ہوگا, ویسے تو تمام انبیاء اور رسل کے ساتھ لیکن پھر خاص طور پر حضرت عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ اس کا ذکر آیا ہے. تو اس پہلو سے یہ دو رکوع جو ہے چونکہ ایک تسلسل کے ساتھ مضمون اس میں ہے, اور اس میں عام طور پر وہ باتیں آئی ہیں کہ جو اس سے پہلے بھی مختلف مواقع پر آ چکی ہیں, لہذا کچھ زیادہ تشریح کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ان کو ہم ایک یوں سمجھیے کہ تیزی کے ساتھ پڑھیں گے اور بات انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گی. فرمایا یوم یجمع اللہ الرسل, ذرا اس دن کا دھیان کرو, تصور کرو. یوما چونکہ یہاں پر مفعول ہے, میم پر ضمر ہے, گویا کہ اذکروا یوما یعنی یاد کرو جو اس دن کو, یجمع اللہ الرسل جس دن کے جمع کرے گا اللہ تعالی رسولوں کو, اور یہاں ظاہر بات ہے کہ صرف رسولوں کو نہیں رسولوں کی امتوں کو بھی جمع کرے گا. وہاں رسول جو ہیں گواہی دیں گے کہ اے اللہ تیرا جو دین, تیری دعوت, تیرا پیغام جو ہم تک آیا تھا اپنی قوموں کے لیے ہم نے انہیں پہنچا دیا تھا. اور یہ گویا کہ جو دنیا میں ان کے ذریعے سے اتمام حجت ہوا اسی کا ایک ظہور ہوگا کہ وہ گواہی دیں گے, وہ شہداء بن کر کھڑے ہوں گے. ہر امت کے اندر جو ہے وہ ایک شہید ایک گواہ ان کے خلاف کھڑا ہوگا, وہ ان کا رسول ہوگا. اے اللہ میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا تھا, اب یہ ذمہ دار ہے. یہی میں نے کئی مرتبہ آپ سے عرض کیا ہے کہ اسی کی تیاری میں حضور نے خطبہ حجت الوداع میں گواہی لی ہے, 125,000 کا مجمع جو تھا, الا هل بلغت, میں نے بات پہنچا دی یا نہیں. اور پورے اس حاضرین کے مجمع نے بیک زبان یہ کہا کہ انا نشہد انک قد بلغت الرسالت و ادیت الامانت و نصحت الامت و کشفت الغمت. ہاں حضور ہم گواہ ہیں کہ آپ نے حق رسالت ادا کر دیا, حق امانت ادا کر دیا. جو بات آپ کے پاس آئی تھی وہ امانت تھی, وہ ہمارے لیے اللہ نے بھیجی تھی, آپ نے وہ امانت ہم تک پہنچا دی, اور آپ نے امت کی خیرخواہی کا حق ادا کر دیا, اور آپ نے تاریکیوں کے گمراہیوں کی تاریکیاں جو ہیں ان کے بادل جو ہیں چھانٹ دیے. پھر اس کے بعد آپ نے انگشت شہادت اٹھائی ہے, پہلے آسمان کی طرف پھر لوگوں کی طرف اشارہ کیا, اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد, تین مرتبہ اللہ تم ہی گواہ رہے, یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا. تو یہ جو اجتماع ہوگا قیامت کے دن تمام انسان حاضر ہوں گے, جیسے کہ عالم ارواح کے اندر جب ہماری سارے سب لوگوں کی روحیں موجود تھیں تو ہم سے عہد لیا گیا تھا, لستو میں ربکم قالو بلا, اس وقت جو ہے ہمارے اجساد نہیں تھے, جسم نہیں تھے, ابھی صرف عالم امر کی جو ہے تخلیق یا تکوین ہوئی تھی, صرف ارواح انسانی اور فرشتے, وہ بھی روح ہیں. اسی لیے حضرت جبرائیل کو روح الامین کہا گیا, روح القدس کا, وہ بھی روح ہے. تو ارواح جو ہے انسانی اور فرشتے, یہ تو یوں سمجھیے کہ آپس میں بھائی بہن ہیں یا بہنیں ہیں, جو بھی چاہے آپ کہہ دیں, کہ ان کا مادہ تخلیق ایک ہی ہے, نور سے تخلیق کی گئی. اور یہ جو ارواح انسانی اور ارواح ہیں ملائکہ کی شکل میں, تو اس وقت ہم سب کے سب حاضر تھے, قیامت کے دن پھر سب کے سب حاضر ہوں گے. چنانچہ سورہ کہف میں کہا گیا ہے, لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ, آ گئے نا ہمارے پاس جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی مرتبہ. پہلی پیدائش صرف عالم ارواح میں تھی, دوسری پیدائش اس عالم مادی میں ہوئی ہے. اس عالم مادی میں ترتیب علیحدہ ہے, باپ کے بعد بیٹا, بیٹے کے بعد پوتا, پوتے کے بعد پڑ پوتا, نسل کے بعد دوسری نسل, پھر اگلی نسل. لیکن یہ کہ وہاں کیا تھا, سب کے سب جمع, اور وہاں پھر ہوں گے قیامت کے دن سب کے سب جمع. تو اس میں ایک خاص سوال جواب جو ہے رسولوں سے ہوگا. یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم, پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ آپ کو کیا جواب ملا, آپ کی قوموں نے آپ کی دعوت پر کیا رد عمل ظاہر کیا. قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب, وہ کہیں گے کہ پروردگار ہمیں معلوم نہیں, یقیناً تو ہی ہے سب کچھ جاننے والا, تمام غیبوں کا علم رکھنے والا. اب اس میں ایک نقطہ پوشیدہ ہے جو ذرا تدبر سے سامنے آتا ہے کہ رسولوں کی زندگیوں میں جو بھی جواب دیا ہے ان کی قوموں نے, جو رد عمل ظاہر, وہ تو ان کے علم میں تھا, لیکن امت تو ایک لمبی شے ہے نا, اس کی تاریخ ہوتی ہے,
حضرت مسیح کی امت کی 600 برس تاریخ تھی، حضور کے اور حضرت مسیح کے درمیان 600 برس کا فاصلہ ہے، حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ کے درمیان 1400 برس کا فاصلہ ہے، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اور اب ہمارا جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ 1400 برس بیت چکے ہیں، کہ بعد میں امتیں کیا کرتی رہیں ان کے بارے میں وہ کہیں گے کہ ہمیں معلوم نہیں، ابھی آگے آ جائے گا کہ جب تک ہم ان کے مابین تھے، ہم نگران تھے، ہم موجود تھے، تو کسی غلطی پر ہم ٹوک دیتے تھے، منع کر دیتے تھے، ان کو جو ہے ان کے اصلاح کر دیتے تھے، جب ہمیں تنہیں موت دے دی، ہمیں اٹھا لیا، تو اب اس کے بعد انہوں نے کیا کیا یہ تو ہی جانتا ہے، ہمیں صحیح معلوم نہیں ہے، لا علم لنا انک انت علام الغیوب. اس قال اللہ، اب یہاں خاص مکالمہ جو شروع ہو رہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، چونکہ یہاں پر جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ اصل خطاب جو ہے وہ نصارہ سے، عیسائیوں سے ہے. اس قال اللہ یا عیسیٰ ابن مریم، جس وقت کہ کہے گا اللہ تعالیٰ، اگرچہ یہاں صیغہ جو ماضی کا ہے، لیکن یہ بارہا آپ کو بتایا ہے کہ قرآن مجید میں آخرت کے احوال کا ذکر بھی ماضی کے صیغے میں آتا ہے، اتنا یقینی ہے جیسے کہ ہو چکا، ماضی یقینی ہوتا ہے اور مستقبل جو ہے وہ غیر یقینی ہوتا ہے، ایک گمان ہے ایسا ہو جائے، ایک گمان ہے ایسا نہ ہو، لیکن یہ کہ قرآن مجید میں احوال قیامت یا احوال برزخ ان کا ذکر جو ہوتا ہے وہ ماضی کے صیغے میں ہوتا ہے کہ جیسے کہ ہو چکا. اس قال اللہ یا عیسیٰ ابن مریم، جب فرمائے گا اللہ اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک، ذرا یاد کرو میری نعمت، میرا احسان، میرا فضل، میرا کرم جو ہوا تم پر اور تمہاری والدہ پر، اذ ایدتک بروح القدس، جبکہ میں نے تمہاری تائید کی، تمہیں مدد پہنچائی، تمہیں سہارا دیا روح القدس کے ذریعے سے، حضرت جبرائیل علیہ السلام. یہ میں نے ابھی کہا تھا کہ وہ روح القدس بھی ہے، روح الامین بھی ہے، نظر بہ روح الامین علی قلب کا، تو حضور کے قلب مبارک پر قرآن مجید کو نازل کرنے والے بھی روح الامین ہیں، حضرت جبرائیل. اور حضرت جبرائیل کا معاملہ خاص ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، کیونکہ انہوں نے ہی پھونک ماری تھی حضرت مریم سلام علیہا جسم میں، جس کے نتیجے میں کہ حمل ٹھہرا تھا. نفخنا فیہ من روحنا، تو جیسا کہ سورۃ تحریم میں آیا ہے ونفخت فیہ، یہ بھی واحد کے صیغے میں بھی آیا ہے. ایدتک بروح القدس، پہلی بات تو یہ، تکلم الناس فی المہد وکہلا، تو گفتگو کرتا تھا لوگوں سے جبکہ پگھوڑے میں تھا یا گود میں تھا ماں کی، اور پھر بڑی عمر کو پہنچ کر بھی. اب ظاہر بات ہے کہ یہ جو معجزہ ہے، یہ میرے علم کی حد تک میں نے بہرحال تھورولی تو مطالعہ نہیں کیا ہے ناجیل کا، لیکن یہ انجیلوں میں میرے علم کی حد تک مذکور نہیں ہے. قرآن مجید نے زیادہ وضاحت کے ساتھ بات بیان کی ہے کہ حضرت مریم سلام علیہا جب بچے کو لے کر آئی ہیں اپنی آبادی میں، تو ان کے اوپر ظاہر بات ہے کہ ایک طوفان کھڑا ہو گیا. یہ کیا لے آئی؟ یا مریم لقد جئت شیئا فریا، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء و ما کانت امک بغیا، یہ کیا ہے؟ یہ کیا طوفان لے آئی ہو تم؟ جنا کیا تم نے، ولد الحرام ہے یہ تمہاری گود کے اندر، کون ہے؟ فاشارت الیہ، تو اشارہ کر دیا حضرت مریم نے اس بچے کی طرف. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، تو انہوں نے کہا ہم کیسے بات کریں، اس سے تو بچہ ہے، یہ کیا بتائے؟ اس وقت پھر حضرت عیسیٰ بولے ہیں، قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرم بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. اب ظاہر بات ہے کہ اگر یہ نہ ہوتا تو آپ سوچئے کہ حضرت مریم کی خلاصی کیسے ہوتی؟ ظاہر بات ہے کہ شادی ان کی ہوئی نہیں تھی. تو قرآن مجید نے اس بات کو جس طرح کھول کر بیان کیا ہے، وہ میرے علم کی حد تک انجیل میں نہیں ہے. اور اس میں ظاہر بات ہے کہ سوال اٹھتا ہے پھر کہ کیسے آخر برداشت کیا قوم نے؟ اس معجزے سے بات ثابت ہوتی ہے کہ قوم جو ہے خاموش ہو گئی. اب اس کے بعد وہ کیا بول سکتی ہے؟ اتنا بڑا معجزہ دیکھ لیا انہوں نے. وکالم کے اندر بھی ایک بات پوشیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کا جو ہے زندگی کا معاملہ دنیا میں، جب پہلی بار وہ آئے اور پھر آسمان پر اٹھا لیے گئے، وہ کل عمر ان کی 33 برس ہے.
30 برس کی عمر میں انہوں نے اپنی دعوت و تبلیغ کا آغاز کیا ہے, اور 3 برس کی صرف منسٹری اسے کہتے ہیں یہ لوگ, یعنی دعوت و تبلیغ جو ہے تو 3 برس کی تھی, اس کے بعد وہ اٹھا لیے گئے. تو اس کا مطلب ہے کہولت کسے کہتے ہیں, کہولت جو آتی ہے وہ 40 برس کے بعد آتی ہے, 50-60 اس کو کہیں گے کہولت. تو وہ کہولت میں بھی بات کی, اس سے ثابت ہوا کہ حضرت المسیح کو دوبارہ آنا ہے, اور اس وقت وہ پختہ عمر کے جب ہوں گے تب بھی لوگوں سے گفتگو کریں گے. یہ بھی در حقیقت ہے قرآن مجید نے کھل کر کر دیا ہے کہ بچپن میں کنگھوڑے کے اندر یا ماں کی گود میں ان کا کلام کرنا یہ تو ایک بہت بڑا معجزہ تھا ہی, لیکن ان کا خاص معاملہ یہ ہے کہ وہ رفع سماوی اٹھا لیے گئے اور آئیں گے دوبارہ پھر لوگوں سے کلام کریں گے. وہ ہوگا کہولن, کہلا تکلم الناس فی المہد وکہلن واذ علمتک الکتاب والحکمت والتوراۃ والانجیل. اور یاد کرو جب کہ میں نے تمہیں سکھائی کتاب بھی اور حکمت بھی اور تورات بھی اور انجیل بھی. اب یہاں جو 4 چیزیں آئی ہیں ان میں ایک بڑا لطیف جو ہے ربط کیا ہے, علمتک الکتاب والحکمہ, یہ واو درمیان میں جو ہے یہ واو عطف ہے, کتاب بھی سکھائی حکمت بھی سکھائی, والتورات والانجیل, تورات اور انجیل کے درمیان بھی واو جو ہے وہ واو عطف ہے, درمیان میں جو ہے وہ واو وہ در حقیقت جو ہے واو بیانیہ ہے, تفسیری ہے. میں نے تمہیں سکھائی کتاب بھی اور حکمت بھی یعنی تورات بھی اور انجیل بھی, اس لیے کہ انجیل میں صرف حکمت ہے احکام نہیں ہے, اور تورات میں صرف احکام ہے حکمت نہیں. یہ قرآن مجید ہے جو جامع ہے احکام اور حکمت. یعلمہم الکتاب والحکمہ, قرآن مجید کے اندر کتاب, کتاب سے مراد اصل میں احکام ہوتے ہیں. کتب علیکم الصیام, اب یہ شرعی حکم ہے جو دیا گیا ہے. کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین, یہ کتب آتا ہے تم پر لکھ دیا گیا. فلما کتب علیہم القتال, جب ان کے اوپر جنگ فرض کر دی گئی, تو کتاب کا لفظ آتا ہے کسی چیز کا کو واجب کر دینا فرض کر دینا, اور وہ احکام ہوتے ہیں جو شریعت کے احکام آئے ہیں. تو تورات میں احکام تھے, اسی لیے سب سے مشہور لفظ جو تورات کے بارے میں آتا ہے دی 10 کمانڈمنٹس, 10 احکام, احکام عشرہ. حکمت نہیں تھی, وجہ کیا تھی, ابھی نوع انسانی بحیثیت مجموعی اپنی اس پختگی کو نہیں پہنچی تھی عقل و شعور کے اعتبار سے کہ اسے حکمت کی تعلیم لی جا سکتی. حضرت مسیح علیہ السلام کو انجیل دی گئی, وہ سراپا حکمت ہے, اس میں احکام ہے ہی نہیں. اور وہ یہ کہہ کر گئے اپنے ماننے والوں سے کہ تم پر بھی شریعت موسوی لاگو رہے گی, شریعت وہی, کتاب وہی, تورات والی رہے گی, اور البتہ یہ کہ حکمت جو ہے اس کے اندرونی راز جو ہے وہ میں تمہیں سکھا رہا ہوں. وہ اس تخلوں کو منتوی نے کہ تیرے بےزنی, اور دیکھو یاد کرو جب کہ تم بناتے تھے گارے سے ایک پرندے کی شکل میرے حکم سے میرے فیصلے سے, فتلفقفی, پھر تم اس میں پھونک مارتے تھے, فتکون تیرم بےزنی, پھر وہ میرے حکم سے ایک اڑتا ہوا پرندہ بن جاتا تھا. اب یہاں پہ بےزنی کی تکرار آئے گی, اس میں زور دینا ہے اس بات پر کہ یہ نہ سمجھو کہ یہ کوئی ذاتی کمالات تھے عیسیٰ کے, یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ کی قدرت کا ظہور تھا. جو معجزہ ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ظہور ہوتا ہے, کسی نبی اور رسول کی وہ ذاتی طاقت سے وجود میں نہیں آتا ہے. وہ چاہے میں معجزہ دکھا دوں نہیں دکھا سکتا, وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے. یہ سورہ انعام میں آپ نے پڑھا ہوگا انشاءاللہ, جو بھی آپ نے اس دور میں گزرے ہیں, کہ وہاں بڑے سخت الفاظ آئے ہیں کہ حضور کے دل میں اگر یہ خواہش پیدا بھی ہوتی تھی کہ یہ لوگ جو ہے کہہ رہے ہیں لاؤ دکھاؤ معجزہ, دکھاؤ معجزہ, دکھاؤ معجزہ, تو ان کا منہ بند کرنے کے لیے معجزہ دکھا دیا جائے, اللہ کا فیصلہ تھا کہ نہیں دکھاؤں گا. تو بڑی ایک زیخ کے اندر جو ہے حضور کی جان رہی ہے کافی عرصے تک. تو اس حوالے سے اس میں سب میں اذنی کا لفظ آئے گا, میرے حکم سے تم نے ایسا کیا. وہ تم رے الاکمہ والابرص باذنی, اور تم ٹھیک کر دیتے تھے, صحت مند بنا دیتے تھے مادرزاد اندھے کو بھی اور کوڑھی کو بھی میرے حکم سے. وَاِسْتَخْرِجَ الْمَوْتَى بِإِذْنِهِ, اور جب تم قبر سے نکال باہر کرتے تھے مردہ کو میرے حکم سے. وَاِسْكَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ إِذْ جِئْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ, اور یاد رکھو, یاد کرو ذرا, جب میں نے بنی اسرائیل کے ہاتھ روکے رکھے تم سے جبکہ تم ان کے پاس بینات لے کر آئے. فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ, تو جو ان میں سے کافر تھے جنہوں نے انکار کیا, کچھ لوگ تو ایمان لائے, کہتے ہیں 72 افراد ایمان لائے, جن میں سے 12 وہ تھے جو ان کے حواری ہیں جو ہر وقت ان کے ساتھ رہتے تھے مستقل طور پر, گویا کہ صحابہ کے درجے میں جو ہے وہ 12 تھے, باقی ایمان لانے والے 72 تھے, واللہ عالم.
تو باقی جو لوگ تھے انہوں نے انکار کیا, کفر کیا, انہیں جادوگر قرار دیا, انہیں کافر قرار دیا, انہیں مرتد قرار دیا, انہیں واجب القتل قرار دیا. تو اس کفف تو بنی اسرائیل کا عن کا اس جیتا ہوں بالبینات فقال الذین کفروا منہم, اور یہ کہا انہوں نے ان میں سے ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا, ان ہذا الا سحر مبین, یہ معجزے کیا ہیں, یہ تو جادو ہے اور یہ جادوگر ہے اور جادو کرنا حرام ہے, تو یہ حرام کام کا مرتکب ہو گیا ہے, لہذا یہ کافر ہے, مرتد ہے, اس کو قتل کر دو. اور یہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ نے بچایا, اور عین جبکہ ان کو وہ گرفتار کیا جا رہا تھا تو جو شخص مخبری کر کے لایا تھا فوجیوں کو گرفتار کرانے کے لیے, اس کی صورت بنا دی گئی حضرت مسیح کی سی, اور حضرت مسیح کو اسی وقت فرشتے جو ہے آئے, چھت پھٹی ہے جس وہ کوٹری کے اندر تھے اور عبادت کر رہے تھے, اور انہیں اٹھا کر لے گئے. اور وہ شخص سولی چڑھا ہے جس نے غداری کی تھی, جس نے بٹرے کیا تھا, جس نے گرفتار کرایا تھا, جس نے مخبری کرائی تھی, تھا ان کے 12 حواریین میں سے. اصل میں اسے یقین یہ تھا, بلکہ چونکہ وہ تھا, ایک تحریک اس زمانے میں چل رہی تھی زیلوٹس کہلاتے ہیں, وہ یہودیوں میں نوجوانوں کی ایک زیر زمین انڈر گراؤنڈ موومنٹ تھی جو کہ رومیوں کے خلاف تھی. ان کا سردار تھا برابس, تو برابس جو ہے وہ بھی قید میں تھا, اور حضرت مسیح کی جگہ وہ اسکیوریٹ بھی قید میں آیا. بہرحال وہ جو ہے یہ شخص بھی اسکیوریٹ جو تھا, جیوڈاس اسکیوریٹ, یہ برابا ڈاکو کا ساتھی تھا, اسے وہ ڈاکو کہتے تھے کیونکہ باغی تھا رومن امپائر کا. اس سے اس نے کہا تھا کہ مجھے یقین ہے کہ اگر مسیح جو ہے, اگر پہاڑ سے کہے ٹل جا وہ ٹل جائے گا, اتنا یقین تھا حضرت مسیح پر. اس کی خواہش یہ تھی کہ حضرت مسیح کرس کریں رومیوں کو, بد دعا دیں, اگر مسیح ایک مرتبہ بھی بد دعا دے دیں گے رومیوں کو, رومی برباد ہو جائے گا, یہ یقین تھا اس کو. اس لیے اس نے پکڑوایا کہ انہیں تکلیف ہو, انہیں مار پڑے, ایسے تو ماننے کو تیار نہیں ہے یہ جو ہے وہ بد دعا دینے کو تیار نہیں ہے رومیوں کو, پھر جب انہیں پرسنل تکلیف ہوگی تو پھر ظاہر بات ہے کہ ان کے منہ سے بد دعا نکلے گی, اور اس بد دعا کے نتیجے میں رومی برباد ہو جائیں گے, ہم آباد ہوں گے. لیکن بہرحال اس کے بعد ایکٹ آف بٹریل, حضرت مسیح علیہ السلام کو گرفتار کرانے میں تو وہ شخص ہے کہ جو سولی چڑھا ہے, تو حضرت مسیح علیہ السلام کو تو اللہ نے بچائے رکھا. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي, اور یاد کرو جبکہ میں نے وحی کی تھی حواریوں کو کہ ایمان لاؤ مجھ پر بھی اور میرے رسول پر بھی. اب یہ وحی کون سی ہے؟ یہ وحی خفی جو ہوتی ہے, الہام ہو جاتا ہے وحی خفی, وہ غیر نبی کو بھی ہوتا, حضرت موسیٰ کی والدہ کو ہوا تھا, اسی وحی خفی کے پر عمل کرتے ہوئے تو حضرت موسیٰ کو صندوق میں ڈال کے اور دریائے نیل کی موجوں کے حوالے کر دیا تھا والدہ نے. تو یہ وحی جیسے کہ آتا ہے, یہ تمام جی حیات جتنی چیزیں ان سب کو ہوتی ہیں, جو کہا قرآن مجید میں کہ شہد کی مکھی کو اذعنا الی النحل, تو اس حوالے سے وہ وحی ہے, یہ نہیں کہ وہ سب کے سب رسول تھے یا نبی تھے. اس اوحیت الی الحواریین ان آمنوا بی و برسولی, جبکہ میں نے اشارہ کیا تھا یا دل میں بات ڈال دی تھی حواریین کے کہ ایمان لاؤ مجھ پر بھی اور میرے رسول پر بھی, قالوا آمنا واشهد باننا مسلمون, ان کا بھی ایمان لے آئے, اور آپ گواہ رہیے گا اے مسیح علیہ السلام, آپ اللہ کی گواہی دیجیے گا کہ ہم مسلم ہیں, ہم نے اطاعت قبول کر لی ہے. اس قال الحواریون, اب یہاں ایک خاص واقعہ آ رہا ہے ان کا, اور یاد کرو جب کہ کہا حواریین نے, یا عیسیٰ ابن مریم, اے عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام, هل يستطيع ربك ينزل علينا مائدة من السماء, لفظی ترجمہ ہوگا, کیا آپ کے رب کو یہ قدرت حاصل ہے کہ وہ ہم پر آسمان سے ایک خان نازل کر دے. یہ خان کیا شے ہوتی تھی؟ جسے دسترخوان ہم کہتے ہیں, اس پر کھانا چنا جاتا ہے. تو پچھلے زمانے میں یہ ہوتا تھا میز کے اوپر بیٹھ کے, تو میز کا تو ہمیں رواج نہیں تھا, لیکن چوکی سی بنی ہوتی تھی ذرا 6 inch اونچی 9 inch اونچی, اور اس کے ادھر ادھر بیٹھ کے چوکی کے اوپر کھانا رکھ, وہ خان کہلاتا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حدیث آتی ہے, ما اکل النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی الخان قط, حضور نے یہ خان بھی کبھی استعمال نہیں کیا. تو وہ خان جو ہے وہ ایک آسمان سے اتار سکتا ہے آپ کا رب؟ قال اتقوا اللہ ان کنتم مومنین, حضرت عیسیٰ نے کہا اللہ سے ڈرو اگر تم مومن ہو. ایسا کھلا خرق عادت کسی کے مطالبے پر اللہ نہیں دکھایا کرتا, اپنی مرضی سے خرق عادت ہے وہ دکھاتا ہے, لیکن وہ معجزے بھی ڈھکے چھپے ہوتے ہیں, جو لاز آف دی نیچر ہے وہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کے مطابق ہو رہے ہیں. یہ ایک دم پوری کی پوری جو ہے اس کو ختم کر دینا, اور ننگی ایک جو ہے
وہ ایک خرق عادت جو ہے سامنے لے آنا, یہ جو ہے ایسے معجزے کے بعد اللہ تعالیٰ کی پکڑ پھر بہت سخت ہوتی ہے, پھر بخشا نہیں جاتا, پھر تاخیر نہیں ہوتی, پھر کوئی بھی جو ہے اس قوم کو مزید مہلت نہیں ملتی. قال اتقوا اللہ ان کنتم مؤمنین قالوا نريد ان ناكل منها, انہوں نے کہا کہ ہماری بڑی خواہش ہے کہ ہم اس خان میں سے کھائیں. وتطمئن قلوبنا, اور ہمارے دلوں کو اطمینان ہو جائے. ونعلم ان قد صدقتنا, اور ہمیں یقین ہو جائے کہ آپ نے جو باتیں ہم سے کہی ہیں وہ حقیقت ہیں, سچی ہیں بالکل. ونكون عليها من الشاهدين, اور ہم اس پر گواہ ہو جائیں. اب یہاں وہ سوال پیدا ہوتا ہے, کیا اس سے پہلے انہیں ایمان حاصل نہیں تھا, اطمینان نہیں تھا؟ یہاں یاد کیجئے کہ حضرت ابراہیم نے بھی اللہ سے دعا کی تھی, رب ارنی کیف تحیی الموتی قال اولم تؤمن قال بلا ولکن لیطمئن قلبی. جب حضرت ابراہیم نے استدعا کی, پروردگار مجھے دکھا دے تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا, فرمایا کہ کیا تم ایمان نہیں رکھتے اے ابراہیم؟ آپ نے پھر عرض کیا ایدن ایمان رکھتا ہوں, ایمان ہے, ایمان بالغیب تو ہے, لیکن یہ کہ میں چاہتا ہوں کہ مجھے وہ یقین کامل حاصل ہو جائے, میرا دل اس کے اوپر بالکل ٹھک جائے. ولیکن لیطمئن قلبی, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وہ سورہ بقرہ کے اندر پورا واقعہ ہے, میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا, تو یہاں صرف مثال دے رہا ہوں. ایمان تو ان کے اندر پہلے بھی تھا, لیکن اس کے اندر انہوں نے چاہا کہ اتنا اضافہ ہو جائے, اتنی یقین کی کیفیت ہو جائے کہ بالکل پھر اس کے اندر کسی شک و شبے کا کوئی کانٹا چوہا نہ رہ جائے. قال عیسی ابن مریم, اب اس پر حضرت عیسیٰ ابن مریم نے دعا کی, اللہم ربنا انزل علینا مائدتا من السماء, اے اللہ اے ہمارے پروردگار, ہم پر آسمان سے ایک خان اتار دے, بھرا ہوا, کھانے سے بھرا ہوا خان. تکون لنا عیدن, وہ ہمارے لیے جشن کا دن بن جائے. لنا عیدن اولنا وآخرنا, ہمارے پہلوں کے لیے بھی اور پچھلوں کے لیے بھی. وآیتا منکا, اور وہ آیت بن جائے, نشانی بن جائے تیری طرف سے. ورزقنا وانت خیر الرازقین, اور ہمیں رزق عطا فرما, اور تو یقیناً بہترین رزق دینے والا ہے. اس پر جو اللہ تعالیٰ کا جواب ہے وہ بہت اہم ہے. قال اللہ انی منزلہا علیکم, اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے وہ تو میں کر ہی دوں گا, میں لازماً تم پر وہ جو ہے خان اتار دوں گا. فمن یکفر بعد منکم, پھر اس کے بعد بھی تم میں سے اگر کسی نے کفر کا ارتکاب کیا اور ناقدری کی ہماری تعلیم کی, فانی اعذبہ عذاباً لا اعذبہ احد من العالمین, تو پھر میں ان کو وہ عذاب دوں گا جو تمام جہان والوں میں سے کسی کو نہیں دوں گا. یعنی اتنا بڑا تم نے مطالبہ کیا ہے, جس طریقے سے یہودیوں نے کہہ دیا تھا حضرت موسیٰ سے, ارن اللہ جہرتن, ہمیں دکھا اللہ, تو کہتا ہے اللہ سے تیری ملاقات ہوئی, ہمیں بھی دکھانا. اور یہ جو ہے اس کے اوپر آپ کو معلوم ہے سائقہ ان کے اوپر آیا, ان سب کے اوپر موت طاری ہو گئی تھی, پھر اللہ نے انہیں دوبارہ زندہ کیا. تو اس طرح کا مطالبہ جو ہے اللہ تعالیٰ کی عام سنت نہیں ہے کہ اس کو مانا جائے, لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی درخواست جو ہے وہ چونکہ بہت ہی یوں سمجھیے کہ عاجزانہ درخواست تھی, تو ان کو اللہ نے مان تو لیا. انی منزلہا علیکم فمن یکفر بعد منکم فانی اعذبہ عذابا لا اعذبہ احد من العالمین, اتار تو میں وہ دوں گا تم پر, ظاہر بات ہے اللہ کی قدرت سے بعید نہیں ہے, لیکن پھر تم میں سے اگر کسی نے کفر کی روش اختیار کی تو اسے پھر وہ عذاب دوں گا جو کسی کو نہیں دوں گا تمام جہان والوں. اب اس میں یہ ہے کہ آیا وہ خان اترا یا نہیں, اس کا ذکر انجیل میں نہیں ہے اور قرآن میں بھی نہیں ہے. ایک امکان یہ ہے, بعض مفسرین نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی دھمکی جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ گئی تو شاید کہ ان کے حواریین نے اپنا وہ تقاضا, اپنی وہ فرمائش واپس لے لی, واللہ اعلم. لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ خان اترا ہو, جیسے کہ الفاظ بڑے وہ ہیں یقینی والے ہیں, انی منزلہا علیکم. اس میں اصل میں یہ آتا ہے کہ منزل جو ہے یہ اسم فاعل ہے, اور جہاں اسم فاعل آتا ہے وہاں بہت تاکید ہوتی ہے. تو یہ انی انزلہا علیکم اگر فعل کی شکل میں آتا کہ میں اسے نازل کر دوں گا تم پر, تو اس میں وہ تاکید نہ ہوتی. انی منزلہا علیکم, میں لازماً اسے اتار دوں گا تم پر, تو اس سے میرا گمان تو یہ ہے کہ خان اترا ہے اور انہوں نے اس میں سے کھایا ہے اور وہ ان کے لیے ایک آیت بنی ہے. لیکن بہت سے مفسرین کی رائے یہ ہے کہ ہو سکتا ہے, اور یہ ہو سکتا ہے کہ حد تک مجھے بھی اختلاف نہیں, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چونکہ اس کے اوپر ناپسندیدگی کا بڑا شدید اظہار ہوا اور پھر دھمکی جو ہے بہت سخت ہے, لہذا اس کے پیش نظر ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنا وہ مطالبہ یا فرمائش واپس لے لی ہو.
وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، اب یہاں دیکھیے ذرا انداز خشونت کا اور غصے کا، اور یاد کرو جب کہ کہے گا اللہ تعالیٰ اے عیسیٰ ابن مریم، أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، کیا تم نے کہا تھا اپنے لوگوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو بھی اللہ کے سوا معبود بنا لینا؟ اب یہ جو انداز ہے سخت ہے، اس میں نوٹ کرنے کی بات کئی دفعہ میں درس میں بات کر چکا ہوں کہ بسا اوقات سختی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بظاہر تو کسی کی طرف ہو رہی ہوتی ہے، لیکن اس سختی کا اصل رخ جو ہے، وہ غضب جو ہے، وہ کسی اور کی طرف ہوتا ہے۔ ایک کہاوت بھی ہمارے ہاں کی گھریلو اردو زبان میں ہے کہ بیٹی ری بیٹی تجھ سے کہوں اور بہو ری بہو تو کان دھر، یعنی بہو سے براہ راست کچھ کہنے کی بجائے بہو برا بن جائے گی، وہ ساس بہو کا معاملہ تو بڑا ناسک ہوتا ہے۔ تو کسی بات کے اندر جو ہے تنبیہ کرنی ہے تو بیٹی کو مخاطب کر کے کہیں گے تاکہ وہ بھی سن لے اور وہ بھی سمجھ جائے، اسے بھی کان ہو جائے، بیٹی ری بیٹی تجھ سے کہوں اور بہو ری بہو تو کان دھر، کام تو سن۔ تو قرآن مجید میں بہت جگہوں پر آیا ہے، حضور کی طرف گویا کہ خطاب ہے سخت، لیکن خطاب ان مشرکین کی طرف ہوتا تھا کہ جو کوئی مطالبہ کر رہے ہوتے تھے یا جن کی وجہ سے وہ ساری صورت پیدا ہوئی ہے۔ اسی طرح یہاں پر بھی سختی کا انداز جو ہے وہ تو حضرت عیسیٰ کے لیے، اگرچہ یہ اپنی جگہ ہے، اللہ کو حق حاصل ہے وہ سختی کر سکتا ہے، اللہ رب ہے، خالق ہے، مالک ہے۔ تو اسی اعتبار سے ظاہر بات ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ٹھیک ہے، وہ کلمۃ اللہ بھی ہے، روح اللہ بھی ہے، ان کا مقام بہت اونچا ہے، بہت ایک منفرد مقام کے حامل ہے، لیکن بہرحال اللہ کے بندے ہیں، اللہ تعالیٰ سختی کر سکتا ہے۔ لیکن یہ کہ وہ اسلوب بھی سامنے رہے تو اصل میں یہ سختی کن پر ہے؟ جنہوں نے حضرت عیسیٰ کو اور حضرت مریم کو خدا بنایا۔ اب یہاں نوٹ کر لیجئے کہ یہ اصل میں عیسائیوں میں تثلیث جو ہے وہ دو طرح کی رہی ہے، ایک تثلیث تھی گاڈ ایز فادر، وہ تو اللہ، گاڈ ایز سن، ام اللہ، یہ ام اللہ کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں عربی کے اندر ان کے ہاں، مادر خدا، تو یہ تین پر تثلیث بنتی ہے۔ اور یہ اصل میں تثلیث تھی اہل مصر کے اندر، ہورس، آئسس، یہ جو تثلیث ان کے ہاں تھی در حقیقت وہ باپ، بیوی اور بیٹا، یہ اصل میں ان کے ہاں بھی تھا، باپ تھا وہ سورج دیوتا اور بیٹا پھر ہوتا تھا وہ فرعون، جو بادشاہ ہوتا تھا وہ بھی معبود ہوتا تھا، آئسس دیوی تھی کہ جو اس کی ہورس کی بیوی تھی۔ تو اس طرح کی تثلیث وہاں تھی، تو عیسائیوں کے ہاں بھی وہ تثلیث آ گئی، ان کو دیکھا دیکھی ان کے جو ہے انہوں نے وہ اختیار کر لی، لیکن بعد میں حضرت مریم کو اس میں سے خارج کر دیا گیا، اگرچہ ان کی الوہیت کا ایک عقیدہ ان کے دلوں کے اندر جو ہے وہ موجود رہا کہ وہ بھی گویا کہ الوہیت کے اوصاف سے متصف ہیں، لیکن یہ ہے کہ بہرحال اب جو ٹرینیٹی دنیا میں ہے اس میں شامل حضرت مریم نہیں ہے، گاڈ سن حضرت جیسس اور ہولی گھوسٹ یعنی حضرت جبرائیل، ان تین کو ملا کر وہ ایک بناتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ایک ہی ہے، ایک ہی کے تین پہلو ہیں، اللہ اور حضرت عیسیٰ، حضرت جبرائیل، یہ ایک ہی یونٹی کے تین اسپیکٹس ہیں، اسی لیے وہ کہتے ہیں یونٹی ان ٹرینیٹی، تثلیث میں توحید، وہ کہتے ہیں توحید والے ہیں، توحید کو ہم مانتے ہیں، لیکن توحید کی یہ تعبیر ہے کہ وہ توحید جو ہے وہ تین اسپیکٹس رکھتی ہے، اپنے تین پہلو ہیں، ایک ہی حقیقت کے تین پہلو ہیں، اللہ بھی ہے اور عیسیٰ بھی ہے اور روح القدس بھی ہے۔ بہرحال حضرت مریم سلام علیہا ان کے لیے بھی مجسمے بنائے گئے، انہیں پوجا گیا، یہاں تک کہ حضور کے زمانے میں جو رومی شہنشاہ تھا ہرقل، ہرقل کے جھنڈے پر حضرت مریم کی تصویر تھی، حضرت مریم کو انہوں نے گویا کہ انووک کیا تھا اپنی مدد کے لیے، ان کی فوجوں کے آگے جو جھنڈے چلتے تھے اس میں تصویر حضرت مریم سلام علیہا کی ہوتی تھی۔ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، مریم کے بیٹے عیسیٰ، کیا تم نے کہا تھا لوگوں سے کہ مجھے اور میری ماں کو بھی دو الہ بنا لینا، من دون اللہ، اللہ کے سوا؟ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِيَ أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ، حضرت عیسیٰ عرض کریں گے بارگاہ خداوندی میں تو پاک ہے پروردگار، اور مجھے ہرگز کوئی حق نہیں تھا کہ میں وہ بات ان سے کہوں کہ جو حق نہیں ہے، میں ان کے سامنے غلط بات نہیں رکھ سکتا تھا، میرے لیے یہ روا نہیں تھا، ان کنت قلتہ فقد علمتہ، اگر میں نے وہ بات ان سے کہی ہوتی
تو تیرے علم میں ہوتی، تیرا علم تو محیط ہے ہر چیز کو، تیرے علم سے باہر تو نہیں ہو سکتی. تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک، تو تو واقف ہے اس سے بھی جو میرے دل میں ہے، میں نہیں جانتا کہ تیرے دل میں کیا ہے. یہ ہے عبدیت. اللہم انی عبدک ابن عبدک وابن امتک فی قبضتک ماذن فی حکمک ناصیتی بیدک ماذن فی حکمک عدل فی قضاؤک. ذرا اندازہ کیجیے، اللہ میں تیرا بندہ ہوں، میرا باپ بھی تیرا غلام تھا، میری ماں بھی تیری ادنا کنیز ہے، میں تیرے قبضے میں ہوں، تیرے قبضے قدرت میں ہوں، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، میرے پورے وجود میں تیرا حکم جاری و ساری ہے، اور میرے بارے میں جو فیصلہ تو کرے وہ عدل ہے، وہ انصاف کو اپنی. تو یہ عبدیت کاملہ جو اسی طرح کا ظہور یہاں یہ عبدیت کاملہ کا ہے. قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق ان کنت قلتہ فقد علمتہ تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسی انک انت علام الغیوب. یقینا تو ہی تمام غیبوں کا جاننے والا ہے، جو بھی ہمارے سامنے تو جو چیز ہوتی ہے ہم اس کے جاننے والے ہیں، لیکن جو چیز غیب میں ہے ہم تو اس سے واقف نہیں. ما قلت لهم الا ما امرتنی به، اے اللہ میں نے تو ان سے نہیں کہا تھا مگر وہی کچھ جس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا. ان اعبد اللہ ربی وربکم، وہی کیا تھا کہ عبادت کرو، بندگی کرو، پرستش کرو. عبادت اطاعت جمع محبت، دونوں چیزیں. اطاعت والے پہلو کے لیے بندگی کا لفظ فارسی کا، جیسے کہ کہا شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. یہ ترجمہ ہے اس آیت کا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. تو اطاعت کاملہ، ہما تن ہما وقت ہما وجو اطاعت، یہ تو ہے بندگی. اور محبت، انتہائی محبت، تحسین، عظمت کا دل میں ہونا، اس کے احسانات کا احساس، اس کی ملا محمد، یہ محمد پرستش کہلاتی. وطن پرستی، قوم پرستی، ذر پرستی، شہوت پرستی، دولت پرستی، یہ پرستش نہیں. تو پرستش بھی اللہ کی صرف، اور بندگی بھی اللہ کی. ان اعبد اللہ ربی و ربکم، عبادت کرو اللہ کی جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ، اور اے اللہ پروردگار میں تو ان پر نگران تھا جب تک کہ میں ان کے مابین موجود تھا. ظاہر بات ہے کہ میں انہیں کسی غلط بات کی طرف جانے نہیں دے سکتا، میں نگران تھا. یہاں شہید کے معنی، شہید کہتے ہیں موجود کو، شہید شاہد من اہلہا، تو شاہد جو ہے گواہی بھی موجودگی کی بنیاد پر ہوتی ہے. جو شخص وقوع کے وقت حاضر ہے تو وہی تو گواہی دینے کا اہل ہے نا، چشمدید گواہ تو وہی ہے. تو گواہی بھی موجودگی سے ہے اور مدد اور نصرت بھی موجودگی سے ہے. اس لیے کہ آپ کا کوئی دوست ہے اور آپ کے اوپر کوشش زیادتی کر رہا ہے، تو آپ کا دوست اگر موجود ہوگا تو آپ کی مدد کرے گا. اگر وہ دوست ہے، کوئی عزیز ہے، آپ سے انتہائی محبت کرنے والا ہے، موجود نہیں تو وہ کیسے مدد کرے گا؟ تو اسی حوالے سے پھر وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ، جب سورہ بقرہ میں چیلنج کیا گیا، وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. تو اے عرب کے لوگوں، اے مشرکین عرب، اگر تمہیں شک ہے اس چیز کے بارے میں جو ہم نے اپنے بندے محمد پر نازل کی ہے قرآن کے بارے میں، اگر تمہیں شک ہے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، شاید محمد نے خود ہی موضوع کر لیا ہو، جمع کر لیا ہو، جوڑ لیا ہو، تالیف کی ہو، تو اچھا تم بھی ایسی ایک صورت بنا کر لے آؤ اور بلا لو اپنے سارے مددگاروں کو. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللہ، سارے مدد، اب یہاں پہ مددگار کے معنی ہے تو شہید. اور ایک تیسرے معنی یہ ہے کہ نگران وہی ہو سکتا ہے جو موجود ہو. اب کمرہ امتحان ہے تو اس کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ وہ جو ہوتے ہیں موجود وہاں پر، تو وہی لوگ نگرانی کرتے ہیں، کوئی نقل تو نہیں کر رہا، کوئی غلط غیر قانونی حرکت تو نہیں کر رہا. تو یہاں نگران موجودگی کے معنی میں ہے، نگران کے معنی میں ہے. وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ، میں تو جب تک ان کے مابین تھا میں ان کا نگران رہا. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ، تو اس کے بعد تو پھر تو ہی نگران تھا، تجھے ہی ان کی خبر ہے، تجھے ہی معلوم ہے سب کوئی، بات جو ہے تیرے علم میں ہے. یہاں توفیتنی کا لفظ پھر آ گیا ہے، جس پر کہ قادیانیوں نے جو ڈیرا لگایا ہے قرآن مجید میں، توفی کا لفظ آتا ہے تو وہ کہتے دیکھو وفات پا گیا حضرت عیسیٰ، تو وفات پا گیا. حالانکہ اگر اس لفظ کی حقیقت پر غور کیا جائے
وفا یوفی کہتے ہیں کسی شے کا پورا پورا لے لینا, اوفا یوفی کسی کا پورا پورا دے دینا. یہ باب افعال, اوفا یوفی ایفا, ایفا عہد, عہد پورا کا پورا کر دینا, پورا کا پورا جو کا تو بغیر کبھی بیشی کے. اور توفی کسی شے کو وصول کر لینا پورے کے پورے کو. اب اس توفی کا اطلاق قرآن مجید میں نیند پر بھی ہوتا ہے, اس یتوفل انفس حین موتھا والتی لم تمت فی منامھا. نیند کو بھی کہا گیا اس لیے کہ شعور انسان کا جو ہے وہ اس کے اندر وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قبض کر لیتا ہے. آپ کو سوتے ہوئے شعور نہیں ہے, یہ اس حوالے سے. اور شعور ہی انسان کی سب سے یوں سمجھیے کہ خلاصہ ہے, لب لباب ہے. بے شعور ہو گیا تو وہ انسان کہاں رہا, وہ تو حیوان ہو گیا. لہذا اس کو بھی کہا گیا کہ وہ توفی ہے, وہ اللہ پورا لے لیتا ہے. اور پھر جب انسان مرتا ہے تو جان لے لی, حالانکہ جسم تو یہی رہتا ہے, پورا کا پورا تو نہیں لیا ہے, جان لی ہے صرف, لیکن یہ بھی وفات ہے. لیکن اس کا مکمل اطلاق حضرت مسیح پر ہے, انہیں جان اور جسم سمیت اٹھا لیا گیا. یہ ہے اصل توفی. لفظ کا اصل اطلاق جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ہوتا ہے, بتمام و کمال. فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم, تو جب تو نے مجھے وفات دے دی تو ظاہر بات ہے مجھے اٹھا لیا, مجھے قبض کر لیا, تو پھر تو ہی ان پر نگران تھا. وانت علی کل شیء شہید, اور یقینا تو ہر چیز پر نگران ہے, خبردار ہے. ان تعذبہم فانہم عبادک, اے اللہ اب اگر تو نے عذاب دے تو تیرے بندے ہیں, تجھے اختیار ہے. وان تغفر لہم, اور اگر تو بخش دے, فانک انت العزیز الحکیم, تو زبردست ہے, سارا اختیار تیرے ہاتھ میں, کوئی تجھے ہاتھ نہیں پکڑ سکتا, کوئی تجھ پر اعتراض نہیں کر سکتا, تو عزیز حکیم ہے. اب یہ دیکھیے بڑے لطیف پیرائے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف سے ایک پلی ہے, گویا کہ اپنی امت کے لیے کسی درجے میں وہ ایک رحم کی درخواست کر رہے ہیں. اگرچہ الفاظ یہ نہیں ہے کہ اللہ انہیں معاف کر دے, ان تو عزیب ہوں, اگر تو عذاب دے تو ٹھیک ہے, نہ ہوں عباد تیرے بندے ہیں, تو جو چاہے کرے, تجھے اختیار کامل حاصل ہے, لیکن اگر تو معاف کر دے, وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, تو یقیناً زبردست ہے, با اختیار ہے, کمال حکمت والا, تجھے اختیار حاصل ہے. يَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, وہ بخش دے گا جس کو چاہے گا اور عذاب دے گا جس کو چاہے گا, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. یہ ہم جانتے ہیں کہ وہ عدل کرے گا, انصاف کرے گا, یہ اور بات ہے, لیکن اس پر عدل واجب ہے, یہ در حقیقت گویا کہ ایک لمیٹیشن ہو جاتی ہے. پھر اس ہستی کے اختیار کے اوپر گویا کہ ایک لمٹ ہے. اللہ کا اختیار مطلق ہے, اس کی ہر صفت مطلق ہے, نا پیدا کنار ہے, اس کے لیے جو ہے کوئی کنارہ نہیں ہے, وہ چاہے تو بخش دے. قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, آخری بات اللہ فرمائے گا, اللہ کہے گا آج کا دن وہ ہے کہ جس دن سچوں کو ان کی سچائی نفع دے گی. یعنی حضرت عیسیٰ کی ساری بات کو اللہ تعالی نے سچائی کے اوپر مبنی قرار دیا. جو کچھ انہوں نے کہا کہ میں نے نہیں کہا تھا ان سے کہ مجھے اور میری والدہ کو بھی اللہ کے سوا معبود بنا لو, میں نے تو وہی کچھ کہا تھا اللہ جو اس کا تو نے مجھے حکم دیا تھا, تو یہ ساری صداقت پورا صدق جو ہے واضح ہو گیا. قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم لہم جنات تجری من تحت الانہار, ان کے لیے باغات ہیں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی, خالدین فیہا ابدا, وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ, رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, یہ سب سے اونچا مقام ہے بندے کے لیے, اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو جائیں گے. یعنی اللہ اتنا دے گا کہ وہ راضی ہو جائیں گے اور دے گا, اور جیسے جیسے وہاں پر درجات بلند ہوتے جائیں گے اہل جنت کے, نئی سے نئی نعمتوں کا ظہور ہوگا جس کا انہیں گمان تک نہیں ہوگا. آخری نعمت حدیث میں آتا ہے کیا ہوگی, وہ دیدار ہوگا اللہ کا, براہ راست دیدار. بالواسطہ تو ایک دیدار جو ہے وہ میدان حشر میں بھی ہونا ہے, وہاں بھی آئے گا اللہ تعالیٰ کا, جا ربک والملک صفاً صفاً, میدان حشر میں بھی اللہ تعالیٰ نزول فرمائیں گے, آئیں گے. اور جیسے کہ آتا ہے دوسری جگہ پر وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ, اللہ کے عرش کو آٹھ فرشتے جو ہے تھامے ہوئے ہوں گے, اور وہ اللہ تعالیٰ کا عرش نیچے آئے گا, اور اللہ تعالیٰ بھی اس پر متمکن ہوں گے. لیکن یہ کہ اِنَّهُمْ عَنْ رَبِّهِمْ يَوْمَئِذٍ لَمَحْجُوبُونَ,
جو کفار و مشرکین تھے وہ محجوب رکھے جائیں گے, وہ اللہ کا دیدار نہیں کر سکیں گے. لیکن یہ کہ اہل ایمان تو الی ربہا ناظرہ, اپنے رب کی طرف دیکھتے ہوئے ہوں گے. لیکن یہ جو ہے براہ راست کا نہیں ہے, بلکہ لیکن قیامت کے بعد جو بھی ہونا ہے تو جنت کی نعمتوں میں ترقی کرتے کرتے اہل جنت جہاں تک پہنچیں گے تو آخری مقام جو ہے اللہ تعالیٰ کا کھلا دیدار. رضی اللہ عنہ و رضو عنہ, ذالک الفوز العظیم, یقیناً یہی ہے بہت بڑی کمائی. للہ ملک السماوات والارض وما فیہن. اب یہ آخری ہوتا ہے انداز قرآن مجید کی سورتوں کا اختتامی, آخر میں پھر جو ہے اللہ ہی کی ملکیت ہے, لام لام تملیک ہے, جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں اور اللہ ہی کا ملک ہے, بادشاہی بھی. ملک اور ملک لفظ تو ایک ہی ہے, زیر اور پیش کا فرق ہے. ملک بادشاہی, ملک ملکیت. ظاہر بات ہے کہ بادشاہ ہوتا تھا وہ گویا کہ مالک ہوتا تھا. علیہ علی ملک و مصر, فرعون کا یہ قول قرآن میں نقل ہوا ہے, کیا مصر کی حکومت میری نہیں ہے؟ وہ حاضر الانہار و تجریم انتہتی, اور سارا جو آب پاشی کا نظام ہے دریائے نیل سے جو نہریں نکالی ہیں میں نے, وہ میرے انتظام میں ہے, جس کا چاہوں موگا بند کر دوں, جس کا چاہوں کھول دوں. تو یہ اختیار مطلق جو ہے ملک, اور یہ جو ہے ملکیت. للہ ملک السماوات والارض, اور جہاں ملک کا لفظ نہیں آتا سورہ بقرہ میں بھی تو آپ کو معلوم ہے آخری رکو جو ہے تین آیات پر مشتمل, للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ. یہ گویا کہ خاتمہ کلام اس انداز کا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی شان جو ہے بلند و بالا اس کا اظہار. لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا فِيهِنَّ, اللہ ہی کی ملکیت ہے اور اللہ ہی کی بادشاہی ہے تمام آسمانوں پر اور تمام زمین پر اور جو کچھ کے ان دونوں میں ان سب کے اندر ہے. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم. اقرأ و خیر.